बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तुलबा व तलबात। अगर आप लोग एमए उर्दू पार्ट 1 पंजाबी यूनिवर्सिटी की तरफ से कर रहे हैं तो फिर ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताया जाएगा कि एमए उर्दू पार्ट 1 के टोटल मार्क्स कितने होते हैं, सब्जेक्ट कितने और कौन कौन से होते हैं, और इसके अलावा एमए उर्दू पार्ट 1 पंजाब यूनिवर्सिटी का न्यू सिलेबस कौन सा है। अजीज़ तलबा, वीडियो आप लोगों ने स्किप नहीं करनी, कंप्लीट इंशाल्लाह इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इस वीडियो में प्रोवाइड करूंगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। चैनल को पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर वीडियो मास्टर लेवल की आप लोगों को बर वक्त मिलती रहे। अजीज़ तलबा, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं सब्जेक्ट की। तो टोटल 5 सब्जेक्ट होते हैं एमए उर्दू पार्ट 1 के, और हर सब्जेक्ट के मार्क्स होते हैं 100। ठीक है, तो ये टोटल जो मार्क्स हैं वो हो गए 500। ठीक है, 5 सब्जेक्ट होते हैं और 100 मार्क्स का एक पेपर होता है, और टोटल जो नंबर हैं वो होते हैं 500। ये अजीज़ तलबा आप लोग मद्देनज़र रखिएगा। इसके बाद हम लोग सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं, मतलब इनके नाम कौन से हैं। अजीज़ तलबा, सबसे पहला पेपर होता है उर्दू शायरी क्लास की अहद में, दूसरा पेपर अफसानवी नसर और ड्रामा, तीसरा असालीब नसर, चौथा तारीख़ ज़ुबान व अदब, पाँचवा और आखिरी मीर व गालिब की शायरी का ख़ुसूसी मुताला। अजीज़ तलबा, सबसे पहला जो पेपर है क्लास की शायरी, इसका हम लोग सिलेबस देख लेते हैं। तो नंबर 1 पर सिलेबस है इसका क्लासियत क्या है, दूसरे नंबर पर है क्लास की असनाफ़ शेर का तनकीदी मुताला। इसमें वलीद अकनी, ख्वाजा मीर दर्द, ख्वाजा हैदर अली आतश, मोमन खां मोमन, दाग दहलवी, इनके रिलेटेड 2 सवालात आते हैं, तो ये आप लोग लाजमी कीजिएगा। मतलब कि दाग दहलवी की शायरी का तनकीदी जायज़ा, ख्वाजा हैदर अली आतश की शायरी का तनकीदी जायज़ा, या इनकी शायरी की फ़नी खसूसियात या फ़नी महासन के रिलेटेड एक क्वेश्चन लाजमी आता है, तो ये आप लोग कर लीजिएगा। इसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन आता है वो है मसनवी के रिलेटेड। तो मसनवी के रिलेटेड आप लोग जो है सहरुल बयान और गुलजार नसीब, ये आप लोग एक कर लें या दोनों कर लें, ये आप लोग मद्देनज़र रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट एक क्वेश्चन आता है कसीदे के रिलेटेड। ये आप लोग देख रहे हैं मिर्ज़ा रफ़ी सौदा और मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ के रिलेटेड आता है। मरसिया और नज़म जो है ये इनके रिलेटेड भी एक एक क्वेश्चन जो है आप लोगों को लाजमी आएगा। नेक्स्ट अजीज़ तलबा, गज़लियात का पोर्शन है, तो यहाँ पर गज़लियात दी गई हैं, तो ये आप लोग देख रहे हैं वली, दर्द, आतिश, ये जो गज़लें हैं यहाँ पर बताई गई हैं। तो इसके बाद मोमन खां मोमन, इनकी गज़लियात हैं 3, इनमें से कोई एक के पहले 4 अशार या 6 अशार के रिलेटेड आप लोगों को शायरी का पोर्शन आ सकता है। इसके बाद दाग दहलवी, तो ये आप लोगों ने करना है। कसीदे के रिलेटेड ये आप लोग देख रहे हैं मिर्ज़ा रफ़ी सौदा, मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ और मरसिया मीर बबल अली अनीस, ये आप लोग जो है देख लीजिएगा। और इनके रिलेटेड जो बुक्स हैं ये बताई गई हैं कि इन बुक्स को आप लोग परचेज़ कर लें या इनका मुताला आप लोग करें, तो पेपर नंबर 1 आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। लेकिन अजीज़ तलबा, आप लोगों को बताता चलूँ कि हमने आप लोगों के लिए 100% लगने वाले सिर्फ 10 से 12 सवाल हर सब्जेक्ट के निकाले हैं। आप लोग अगर वो परचेज़ कर लेते हैं तो मैं आप लोगों को गारंटी देता हूँ कि आप लोगों के जो 9 सवाल पेपर में आते हैं उनमें से 5 आप लोगों ने अटैम्प्ट करने होते हैं, तो पाँचों के पाँचों सवाल हमारे 10 से 12 सवालों पर मुश्तमिल जो गैस पेपर हैं उनमें से लग जाएंगे। तो कॉन्टैक्ट नंबर आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, आप लोग वो गैस पेपर ऑर्डर कर सकते हैं, या ऑनलाइन क्लासेस हमारी ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो क्लासेस भी एमए उर्दू के रिलेटेड आप लोग ज्वाइन कर लें। तो प्रोफेसर आफ्ताब नफ़ीस साहिब आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड करेंगे, बहुत मुनासिब चार्जेज़ हैं ऑनलाइन क्लासेस के। अजीज़ तलबा, नेक्स्ट पेपर है अफसानवी नसर और ड्रामा, तो इसका सिलेबस हम लोग देख लेते हैं। तो इसका जो सिलेबस है, इसका जो नसाब है, इसकी तफसील आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। तो इसमें बताया गया है अफसानवी नसर के फ़नी मुबाहस, इसमें दास्तान है, बागो बहार, और इसके बाद फसाना अजायब, नावल आ जाता है, तौबत नसूह है, शेर का सार है,
فردوس بری ہیں تو امراؤ جان ادا، تو یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں 4 ناول ہیں، تو ان کے ریلیٹڈ کویشچن آ سکتا ہے۔ اس کے بعد افسانے ہیں، اس میں راہ نجات، حج اکبر، سوا سیر گہو، پوس کی رات، کفن، غلام عباس کے افسانے یہاں پر بتائے گئے ہیں، اندھی ہے، کتبہ، اوور کوٹ، سایہ اور اس کی بیوی، تو یہ آپ لوگ جو ہے نا دیکھ لیجئے گا۔ شہادت حسن منٹو کے یہاں پر افسانے دیے گئے ہیں، یہ بھی دیکھ لیں، اور انتظار حسین جو ہے ان کے افسانے یہاں پر دیے گئے ہیں۔ سیڑھیاں، آخری آدمی، زرد کتا، وہ جو کھوئے گئے، شرم الحرم، تو یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ تو اس کے بعد ڈرامہ یہاں پر بتایا گیا ہے، رستم و سہراب ہے، تعلیم بالغاں اور انارکلی، یہ 3 ڈرامے یہاں پر بتائے گئے ہیں، تو یہ بھی آپ لوگ جو ہے دیکھ لیجئے گا۔ اس کے بعد اس کی بکس بتائی گئی ہیں، اور اس کے بعد عزیز طلباء آ جاتا ہے تیسرا پیپر، اسالیب نثر۔ عزیز طلباء اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو جلدی سے عزیز طلباء لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی آپ لوگ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں، تاکہ آپ لوگوں کو ہمارے 100% لگنے والے گیسٹ پیپر ایجوکیشنل مٹیریل ملتا رہے ٹائم سے۔ اس کے بعد اس کا عزیز طلباء سب سے پہلا نصاب کا پورشن ہے اسلوب اور اسلوب کے تشکیلی عناصر۔ اس میں اسلوب یا اسلوبیات کیا ہے، اس پر ایک کویشچن بن سکتا ہے۔ اس کے بعد اسلوب کے تشکیلی عناصر جو ہے یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ کویشچن ہے، یہ بھی آپ لوگ جو ہے مد نظر رکھیے گا۔ اس کے بعد صبرس کے ریلیٹڈ آ سکتا ہے، خطوط غالب، اور اس کے بعد سر سید احمد خان کے مضامین ہے، اور محمد حسین آزاد کے رنگ خیال، اس کے بعد الطاف حسین حالی کی یادگار غالب ہے، اور شبلی نعمانی کی سیرت النبی ہے۔ اسی طرح باقی جو مضامین ہیں ان کے وہ آپ لوگ جو ہے مد نظر رکھ لیجئے گا۔ آپ لوگوں نے جو کرنا ہے وہ آپ لوگ تیار کر لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد عزیز طلباء آ جاتا ہے حوالہ متن اور سیاق و سباق کے ساتھ تشریح۔ یہ خطوط یہاں پر دیے گئے ہیں، غالب کے خطوط ہیں، اور ان میں سے کوئی ایک خط جو ہے آپ لوگوں کو دیا جا سکتا ہے، اور اس کی آپ لوگوں نے سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ یہاں پر 5 خط بتائے گئے ہیں، تو یہ آپ لوگوں نے تیار کرنے ہیں۔ اس کے بعد مضامین نیچے بتائے گئے ہیں، تو دونوں میں چوائس آ سکتی ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے غبار خاطر کے مندرجہ ذیل خطوط، تو یہ بھی آپ لوگ جو ہے ذہن میں رکھیے گا۔ نیچے مجوزہ کتابیں بتائی گئی ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے چوتھا پیپر، تاریخ زبان و ادب۔ تو عزیز طلباء یہاں پر اس کا سلیبس میں جو سب سے پہلا پورشن ہے وہ بتایا گیا ہے کہ ادبی تاریخ نویسی کے تقاضے اور معیارات کیا ہیں، تو یہ آپ لوگوں نے لکھنا ہے۔ اس کے بعد اردو زبان کے آغاز کے نظریات، حافظ محمود شیرانی، بہت ہی امپورٹنٹ ہے، مطلب کئی بار یہ کویشچن رپیٹ ہوا ہے، تو یہ آپ لوگ ذہن میں رکھیے گا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے دکنی دور، اس میں آ جاتا ہے کتب شاہی اور عادل شاہی ادوار کون سے ہیں، یہ 2 جو ادوار ہیں یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد اہام گوہی کے ریلیٹڈ ایک کویشچن لازمی آتا ہے، یہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد میر و سودا کا عہد ہے، تو یہ آپ لوگ دیکھ لیں کون سا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آتش و ناسک کا عہد ہے، غالب مومن کا عہد، اور فورٹ ولیم کالج کی علمی اور ادبی خدمات کون سی ہیں، یہ بہت ہی امپورٹنٹ کویشچن ہے عزیز طلباء، یہ آپ لوگ کریں نہ کریں تو یہ آپ لوگ لازمی کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ باقی کویشچن آپ لوگ چاہے چھوڑ دیں، لیکن اس کو نہیں چھوڑنا کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، ہر بار یہ رپیٹ ہوتا ہے۔ علی گڑھ کی تحریک کے ریلیٹڈ ایک سوال لازمی آتا ہے، تو یہ پارٹ بھی آپ لوگوں نے سکپ نہیں کرنا۔ انجمن پنجاب اور جدید نظم، تو یہ اس کے اغراض و مقاصد اور اس کا کردار، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ رومانوی تحریک جو ہے اس کے ریلیٹڈ بھی ایک کویشچن لازمی لگتا ہے۔ ترقی پسند تحریک، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ جدیدیت کی تحریک جو ہے یہ آپ لوگوں نے کرنا ہے، اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے یہ۔ اس کے بعد عزیز طلباء آخری پیپر ہے میر و غالب کی شاعری کا خصوصی مطالعہ، تو اس کا سلیبس کون سا ہے یہاں پر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں،
تو اس میں سب سے پہلا ہے میر کا عہد ان کی شاعری کے آئینے میں، میر کا تصور حسن و عشق، امپورٹنٹ کویسچن ہے یہ والا۔ میر کی شاعری میں فکری اور صوفیانہ عناصر، اس کے بعد میر کی شاعری کے فنی اسلوبیاتی عناصر، میر کا لسانی شعور، میر کی مثنوی نگاری، میر کا تصور غم، امپورٹنٹ ہے یہ۔ اس کے بعد آ جاتا ہے غالب کی شاعری کے تنقیدی جائزہ، تو اس کے ادوار ہیں۔ اس میں سب سے پہلا دور ہے غالب کی شاعری کے ادوار میں، غالب کی شاعری میں فکری اور صوفیانہ عناصر، اور غالب کی شاعری کا تصور حسن و عشق، غالب کی شعری عظمت، غالب کی مشکل پسندی، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، مشکل پسندی ہے، اور غالب کا تصور حسن و عشق یہ امپورٹنٹ ہے، اور ظریفانہ عناصر، یہ تین جو ہے امپورٹنٹ زیادہ ہیں، ٹھیک ہے 100%، اور صوفیانہ عناصر جو ہے یہ تقریباً 80% ہے، یہ جو تین ہیں یہ تو 100% ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد غالب کی شاعری کے فنی اسلوبیاتی عناصر، یہ پہلے بھی کویسچن رپیٹ ہوا ہے۔ اس کے بعد غزلیات کا پورشن ہے، تو میر تقی میر کی غزلیات آپ لوگ کر لیں، چاہے غالب کی غزلیات کر لیں، دونوں میں سے آپ لوگوں کو چوائس آئے گی، ٹھیک ہے۔ تو میر تقی میر کی غزلیات یہاں پر بتائی گئی ہیں، اور نیچے مرزا غالب کی غزلیات بتائی گئی ہیں، دونوں میں سے آپ لوگ کسی ایک شاعر کی جو غزلیات ہیں ان کو تیار کر لیجیے گا۔ اور آخر میں اس سبجیکٹ کی جو بکس ہیں وہ بتائی گئی ہیں۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہاں تک جو سلیبس ہے وہ کور ہو چکا ہے ایم اے اردو پارٹ 1 پنجاب یونیورسٹی کا۔ تو نیکسٹ ایک ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بناؤں گا جس میں ایم اے اردو پارٹ 2 پنجاب یونیورسٹی کا جو سلیبس ہے وہ آپ لوگوں کو بتایا جائے گا۔ تو تب تک اجازت دیجیے، بیسٹ آف لک ایگزام کے لیے، اللہ حافظ۔